कासत निकल सके कि जो आपके और मेरे मसाइल हल हो सकें। आपने देखा होगा शहर कराची, खासकर पूरे पाकिस्तान बल्कि खासकर शहर कराची में ताजरों के साथ एक रवैया ऐसा रखा जा रहा है जिसकी वजह से ताजर दिल बर्दाश्त हो रहे हैं। कराची के ताजरों के बढ़ते हुए मसाइल हैं, इसके अलावा कराची के ताजरों के साथ FBI का रवैया, फिर उसके अलावा वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब की कराची आमद और ताजरों के मसाइल के अंबार, कराची के ताजर कितना टैक्स देते हैं, कराची के ताजर कौन से मार्केट जो सबसे ज़्यादा टैक्स देते हैं, यानी कि पूरे पाकिस्तान में कराची की एक ऐसी मार्केट है कि जो सबसे ज़्यादा टैक्स देती है, और दीगर बहुत सारी बातें हैं जिस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। आज के मेरे जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं मोहम्मद अहमद शमसी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शमसी साहब का मैं तारफ़ करा दूँ, आप जनरल सेक्रेटरी ऑल सिटी ताजर इत्तेहाद के एसोसिएशन के, और साथ साथ आप कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स, इसके अलावा फेडरेशन, बल्कि मैं अगर ये ना कहूँ तो कम ना होगा कि ताजरों का कोई भी मसला हो कहीं भी हो तो शमसी साहब वहाँ नज़र आते हैं, क्योंकि उनका एक कहते हैं ना कि हर एक का एक हिस्सा होता है कि जी मैंने ये हिस्सा ज़रूर डालना है कि ताकि अगर कहीं ताजर के साथ कहीं ज़्यादती हो तब भी। लेकिन मैं अपना सबसे पहले जो सवाल रखूँगा सर, ये RTO 1-2 ये क्या है और ताजरों के साथ हुआ क्या कि वो एकदम एक वीडियो वायरल होती है कि जिसमें बहुत सारे ताजर जो है ना वो बेचारे बेसर और सामानी लेकर और बड़े नाउमीद होकर बाहर निकले, वो है क्या मामला? क्या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, गवर्नमेंट जो है वो ग़ालिबन चौथी मरतबा ये स्कीम लेके आई है। 2006 में, 2015, 18 में कोशिश कर चुकी है। अब ये TDS के नाम से, ताजिर दोस्त स्कीम के नाम से एक स्कीम लाई है, और इसका बुनियादी मकसद ये है कि ताजरों को टैक्स नेट में लाना, फाइनर बनाना। जी जी। अच्छा, इसका बैकग्राउंड ये है कि मैं आपकी बात का जवाब देता हूँ, इससे पहले थोड़ा सा आपको जी जी ज़रूर ज़रूर। बैकग्राउंड ये है कि IMF से आपने जो कर्जा लिया वो बड़ी कड़ी शराइत पे इस मरतबा कर्जा लिया गया जी जी। और उनकी हर बात मानी गई जो माननी चाहिए थी और जो नहीं माननी चाहिए थी। बजट जब पेश हुआ जी, और ये TDS जो स्कीम आई इसके बारे में जब हम बात करते हैं RTO से भी और चीफ वज़ीर ख़जाना साहब से भी, FBR के चेयरमैन से भी, हर जगह से ये बात आती है कि जी अभी तो कोई बात ना करें, आप टैक्स पे बात ना करें, सिर्फ ये बात करें कि बस TDS में आप क्या सपोर्ट करते हैं। जी जी। और हम IMF से एक कमिटमेंट करके आए हैं कि 5 लाख टैक्स गुजार नए जो है वो हम शामिल करेंगे इसमें, तो आप इसमें हमारी हेल्प करें। और उसमें क्योंकि अब तक बहुत कम शामिल हुए हैं TDS में, स्कीम में, क्योंकि इसमें बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अच्छा, पहले मैं आपकी बात का जवाब दूं। आपने कहा RTO क्या है। कराची को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है, मार्केटों को, RTO 1 और RTO 2। इस शहर के जितने इलाके हैं, ओल्ड सिटी का और सदर, क्लिफ्टन, डिफेंस, ये सारे इलाके RTO 1 में आते हैं, और रीजनल टैक्स ऑफिस नंबर 1 और नंबर 2, और जो ईस्ट के इलाके हैं आपके मार्केटें हैं, लांडी, कोरंगी, ये सारे, और दूसरे इलाके ये RTO 2 में आते हैं। तो इस तरह तकसीम की गई है। RTO 1 ज़्यादा अहमियत का हामिल इसलिए है कि तमाम मेन रिटेल, होलसेल और बड़ी मार्केटें सब RTO 1 में आती हैं। जो आपने बात की कि ताजिर वॉकआउट किया ताजिरों ने, FBR के चेयरमैन ने बात ये की थी कि वो वीडियो लिंक के ज़रिए FBR हाउस में हमसे बात करेंगे। इससे पहले हमारी कई मीटिंगें हो चुकी थी, तो उसमें हुआ ये कि जब कराची के ताजिर तकरीबन पहुँचे वहाँ पर, ताजिर रहनुमा, तो 1.5 घंटे तक ताजिर रहनुमा कोशिश ये करते रहे कि वो अपना नुक्ता नज़र पेश करें, सवालात करें, लेकिन चेयरमैन FBR ने उनकी बात बिल्कुल नहीं सुनी, उनको वक्त नहीं दिया, उनको बोलने का मौका नहीं दिया। 1.5 घंटे के बाद उन्होंने एहतजाज शुरू किया कि आप हमें बोलने का मौका नहीं दे रहे। कभी आप पंजाब का कोई शहर ले लेते हैं, कभी कोई KPK का ले लेते हैं। तो उन्होंने कहा कि जी अभी आप वेट करें, और जब 1.5 घंटे से ज़्यादा गुजर गया तो ताजिरों ने उठ के एहतजाजन इसलिए वर्कआउट किया कि कराची का मेजर शहर है मुल्क की इकोनॉमी में। जब आप कराची को अहमियत नहीं देंगे, आप तवक्को रखते हैं कराची से कि इतना ज़्यादा टैक्स देने के बावजूद भी वो कहते हैं कि मज़ीद सबसे ज़्यादा हमें जो नए फाइलर चाहिए वो कराची से चाहिए, और उसके बाद आप कराची की कोई बात सुनने को भी तैयार नहीं होते, तो ताजिरों ने इसलिए एहतजाजन वर्कआउट किया था। उसके बाद फिर उन्होंने दोबारा अब एक फिर मीटिंग की है जिसमें कुछ ताजिर गए और कुछ नहीं गए। नाराज़गी की वजह से ताजिरों का मुतालबा ये था कि FBR के चेयरमैन साहब जो है वो अपने रवैये में तब्दीली लाएँ, ताजिरों से माफ़ी मांगे जिस तरह उन्होंने उन्हें बुलाकर और वो किया, डिग्रेड किया।
جی بالکل ڈیگریڈ کیا، تضحیق کی، حالانکہ کہتے ہیں کہ ماں اس بچے کی بڑی محبت سے دیکھتی ہے جو کماؤ پوت ہوتا ہے. تو شہر کراچی تو کماؤ پوت ہے، آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ کماؤ پوت کے ساتھ ایسا رویہ کیوں رکھا، ستیلے بچوں والا رویہ کیوں رکھا جا رہا ہے؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں، یہ میری ذاتی رائے ہے کہ کراچی کا ایسا لگتا ہے کوئی والی وارث نہیں ہے. کراچی میں کراچی کو کوئی بجٹ کا حصہ نہیں دیا جا رہا. 70% کراچی دیتا ہے لیکن اس کو 7% بھی کراچی پہ لگانے کے لیے نہیں ملتا. پورا انفراسٹرکچر کراچی کا تباہ ہو چکا ہے. تاجر کس طرح کام کرے، لا اینڈ آرڈر کراچی میں نہیں ہے. ٹھیک ہے، جہاں بات کی جاتی ہے سندھ حکومت یہاں پر ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جی سب صحیح ہے، بڑے شہر ہیں ایسا ہوتا ہے. کراچی میں کسی کی جان مال عزت کچھ محفوظ نہیں ہے. تو اس کے بعد انفراسٹرکچر پورا تباہ ہے، پانی یعنی ہے، سیوریج کا نظام خراب ہے. تو مطلب کس طرح تاجر کام کرے گا؟ تاجر کو سہولیات چاہیے بزنس کے لیے. تاجر اپنا جائز مطالبہ کرتا ہے، وہ بھی آپ پورا نہیں کرتے، اور توقع سب رکھتے ہیں کہ کراچی منی پاکستان بھی ہے، کراچی سے سب سے زیادہ ٹیکس بھی لینا ہے آپ نے، کراچی کو دینا کچھ نہیں ہے اور کراچی کی بات بھی نہیں سننی ہے. جی بالکل ایسا ہی ہے. اور جب تاجروں نے وزیر اعظم سے کہا کہ اگر وہ بجلی سستی کر دیں تو ایکسپورٹ کو $6 ارب تک پہنچا دیں گے، ایکسپورٹ بڑھے گی تو بیرونی قرضے ضرورت نہیں پڑے گی، تو کیسے سستی کر دیں بجلی؟ دیکھیے یہ سب باتیں جو ہیں وہ اس کے لیے کوئی کام ہی نہ کیا جائے. میں کہتا ہوں کہ جی مجھے ابھی یہاں سے اسلام آباد جانا ہے لیکن اس ٹیبل پہ بیٹھا رہا ہوں، سفر شروع نہ کروں تو میں اسلام آباد تو کبھی شاید ساری زندگی نہیں پہنچ سکتا. بات یہ ہے کہ حقیقت پہ آ جائیں، گراؤنڈ ریالٹی پہ آ جائیں. آپ کہتے ہیں کہ بجلی، تاجر کہتا ہے کہ بجلی سستی کریں. دیکھیے انٹرنیشنل مارکیٹ میں اس وقت بہت مسابقت ہے، کمپٹیشن ہے. آپ کے ارد گرد چائنا، انڈیا، بنگلہ دیش، فلپائن، ویتنام، آپ کی الیکٹرک دنیا میں سب سے مہنگی ہے جو آپ دے رہے ہیں. گو کہ کراچی میں صنعتی بجلی سب سے سستی ہے. اگر آپ گھریلو بجلی یعنی کہ کنزیومر کی دیکھیں یا پھر کمرشل دیکھیں، اس کے مقابلے سے کمرشل سب سے مہنگی ہے. پھر گھریلو انڈسٹریل جو ہے وہ سب سے کم ہے، لیکن تقریباً 3 گنا ہے دنیا کے مقابلے میں. پھر بھی مہنگی ہے 3 گنا. انڈیا میں اگر 7 سینٹ میں مل رہی ہے تو آپ کے یہاں تو اس سے 3 گنا میں بھی نہیں مل رہی. جی بالکل مہنگی ہے. اچھا، اس کے باوجود بھی، اتنی مہنگی ہونے کے باوجود بھی لوڈ شیڈنگ بھی ہے آپ کے یہاں. گیس آپ کے یہاں ایک نیچرل گیس آپ کی قدرت اپنی پیداوار ہے وہ آپ نہیں دیتے، اس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. تو کس طرح تاجر مقابلہ کرے گا؟ ٹیکسز سب سے زیادہ ہیں. اب نرالی بات یہ ہوئی ہے اس ملک میں پوری دنیا میں سبسڈی دی جاتی ہے ایکسپورٹر کو، پاکستان میں بھی دی جاتی تھی، لیکن اب ہوا یہ ہے کہ اس بجٹ میں ایکسپورٹر پہ بھی ٹیکس لگا دیا گیا. اس نے بھی سیل ٹیکس دینا ہے 18%. تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کر کیا رہے ہیں؟ آپ ایکسپورٹ بڑھانے کے بجائے آپ اس پہ ٹیکس لگا کے جو تھوڑی سی ایکسپورٹ ہے اس کو بھی ختم کر رہے ہیں. تو آپ کہتے ہیں ایکسپورٹ بڑھ جائے گی، کیسے بڑھے گی ایکسپورٹ؟ اب یہ ایک واقعی سوال ہے آپ کے. اچھا ایک چیز اور شمسی صاحب میں آپ سے فائدہ اٹھاؤں گا کیونکہ آپ کا ٹیکس کے اوپر بڑی گہری نظر ہے. آپ ایک چیز، ایک شخص مینوفیکچرنگ کر رہا ہوتا ہے، ایک فیکٹری ہے اس کے، چاہے فیکٹری کہیں، کارخانہ کہیں یا چھوٹا سا جو بھی کام ہے، لیکن وہ ٹیکس پے کرتا ہے. پھر وہ چیز جاتی ہے کہیں، ایک کہہ لیں کہ کسی شو روم پہ رکھی جاتی ہے، وہ بھی ٹیکس پے کرتا ہے. اس کے بعد وہ نکل کر ریٹیل کی سطح پہ آتی ہے، پھر وہ بھی ٹیکس پے کرتا ہے. جبکہ یہ سارے ٹیکس پے کرتے کرتے آخر میں کنزیومر نے اس سارے ٹیکس کی جو لائبلٹی ہے وہ سارا کنزیومر دے رہا ہوتا ہے. تو یہ ایسا نہیں ہے کہ تمام ٹیکسز بالکل اس وقت جب مینوفیکچرر ہے وہ دے رہا ہے، وہ ڈیفینیٹلی اپنے اس میں شامل کر رہا ہے کہ جناب اگر میں نے ایک چیز 10 روپے کی ہے تو یہ ٹیکس اس میں شامل ہو گیا. اس کے بعد جب وہ چیز گئی سیلز ٹیکس لگا، اس نے بھی ادا کر دیا. پھر جب وہ ریٹیل پہ کسی ڈسپلے پہ گئی تو اس نے بھی ادا کر دیا. لیکن وہ سارے جتنے بھی ادا کیے جا رہے ہیں وہ تو دے اینڈ یوزر کنزیومر سے ہی وصول کیا کرتے ہیں نا. دیکھیے بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، یہ بہت زیادہ زیادتی ہے کہ آپ ملٹیپل ٹائم جو ہے ایک ہی ٹیکس وصول کر رہے ہیں. آپ اس سیل ٹیکس کو جو ہے وہ جب ایک مینوفیکچرر کوئی چیز را میٹیریل منگاتا ہے اس پہ بھی سیل ٹیکس ہے. پھر وہ مینوفیکچرنگ کر کے جب پروڈکٹ مارکیٹ میں لاتا ہے اس پہ سیل ٹیکس ہے. پھر آپ ریٹیل شاپ پہ جاتے ہیں اس کو لینے کے لیے، کنزیومر جاتا ہے اس پہ بھی سیل ٹیکس ہے. تو یہ ملٹیپل ٹیکس جو ہے آپ کی بات بالکل درست ہے، وہ بالآخر کنزیومر پہ جاتی ہے کیونکہ کسی نے بھی اپنی جیب سے مینوفیکچرر نے نہیں دینا، وہ ایڈ کر دیتا ہے کاسٹ میں اور کاسٹ بڑھتی چلی جاتی ہے. ابھی اس وقت اس بجٹ میں انہوں نے سیل ٹیکس میں بھی اضافہ کیا تمام اشیاء میں، اور ان اشیاء پہ جن